अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। मैंने आईने में अपना चेहरा देखा। मेरे चेहरे पर बड़ी ठहरी हुई संजीदगी थी। सफेद बालों में चंद सफेद बालों का और इजाफा हो गया था। अब भी वक्त है, शादी कर लो। मेरे दोस्तों की आवाजें कानों में उतर रही थी। क्या बूढ़े होकर घर बसाने की नीयत है? यहाँ की औरत पर एतमाद नहीं तो वतन चले जाओ। अपने वतन की किसी वफाशार लड़की का हाथ थाम लो। मैं अपनी खुश सलीकी से आरास्ता अपार्टमेंट में कद्दे आदम आईने के सामने खड़ा था। जिस्मानी लिहाज से मैं बिल्कुल ठीक ठाक था। दराज कद था, जिस्म भी स्मार्ट था। 38 साल की उम्र में भी जवान दिखाई देता। चेहरे की संजीदगी और बालों की उतरती सफेदी ने मेरी शख्सियत को निखार दिया था। खासा मुदब्बिर और बावकार लगता। मैंने अब तक शादी नहीं की थी। ये बात नहीं कि मैं औरतों के लिए पसंदीदा नहीं था। औरतें तो मेरी जाज़िबे नजर शख्सियत पर मरती थी। और मैं रह भी ऐसे मुल्क में रहा था जहां अगर आमादा हो तो औरत मर्द के ताल्लुकात पर कोई बुराई नहीं समझी जाती। फिर मेरे पास दौलत भी थी। ये मेरी दिलफरेब शख्सियत का पहला मंजर था। इसलिए औरतों और लड़कियों का झुकाव मेरी तरफ कुदरती था। लेकिन मैंने उन लड़कियों और औरतों को अगर कभी लिफ्ट दी भी तो सिर्फ दोस्ती की हद तक। उससे आगे कभी खुद ना बढ़ा ना उन्हें बढ़ने दिया। शादी का मेरा अपना ही तस्वर था और इस तस्वर पर यह सुनहरी सुनहरी फिसली मछलियां कभी पूरा ना उतर पाती थी। उनमें से बहुत सी लड़कियां मुझसे शादी करने के लिए अपनी मशहूर कुन शख्सियत का जादू भी डाल चुकी थी। वो स्याह आंखों वाली लड़की मारिया तो अब मेरे बहुत करीब आ गई थी। उस लड़की में कुछ कुछ मशरकियत भी झलकती थी। उसके आबाओ अजदाद अरब थे, लेकिन यूरोपी तहजीब उस पर पूरी तरह असरअंदाज थी। उसकी माँ अपने शौहर से एक मामूली से तनाज़े पर तलाक ले चुकी थी। मारिया इंग्लैंड में ज़ेरे तालीम थी। फालतू वक्त में नौकरी करके अपना बोझ उठा रही थी। उसने एक दिन मुझसे कहा, जैफर तुम मुझसे शादी क्यों नहीं कर लेते? मैंने हंसकर उसकी बात टाल दी और जुमैनी अंदाज में बोला, इसलिए कि तुम मेरा नाम ठीक तरह से बुला भी नहीं सकती। मैं जैफर नहीं बल्कि जाफर हूँ। उसने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हुए कहा, जाफर। मैंने हंसकर नफी में सर हिला दिया। जाफर नहीं, जाफर। और मैं जानता हूं कि तुम्हारा तलफ़ुज़ कभी सही नहीं होगा। इससे क्या फर्क पड़ेगा? दो तहजीबें टकरा जाएंगी और टकरा जाना हमेशा खतरनाक होता है। मुझे टकराव पसंद नहीं। वो हैरानी से मेरा मुंह देखने लगी। क्या ये काफी नहीं कि हम अच्छे दोस्त हैं? मेरी इस बात पर वो चुप हो गई। इस तरह उस तलाक याफ्ता हसीन और जमील आयरिश औरत ने भी मुझे शादी की पेशकश की। उसने मेरी बेहद तारीफ की और उसके बाद कहने लगी, मुझे मशरकी लोग बहुत पसंद हैं। मैंने पूछा, क्यों? वो शादी को एक मुकद्दस बंधन समझते हैं। क्या तुम इस बात की कदर करती हो? मैंने पूछा। हाँ। तो फिर तुमने जेम्स को क्यों छोड़ दिया? इस मुकद्दस बंधन की तुमने कदर क्यों ना की? वो मेरी बात पर सिटपिटाई, लेकिन अपनी सफाई में बहुत कुछ कह गई। एक एंग्लो पाकिस्तानी शॉली ने भी मुझसे शादी की दरख्वास्त की। उसकी अंग्रेज माँ और पाकिस्तानी बाप की खूब निभ रही थी, लेकिन शॉली उस मकाम पर खड़ी थी कि वो ना मशरक की रही और ना मगरिब की। और ये बैन बैन लटकती लड़कियां हमेशा बटी बटी रहती, बिखरी बिखरी। मैंने भी उसका पैगाम भी शांत से लेकिन खुशगवार मूड में लौटा दिया। मेरे पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी दोस्त मुझसे नाला थे। कई जगह उन्होंने मेरे लिए कोशिश की। यहाँ बहुत से हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी खानदान आबाद थे और मेरे दोस्त चाहते थे कि कम से कम एक खानदान का बोझ तो मैं हल्का कर दूं, लेकिन मैं किसी की ना सुन सका। ये खानदान भी आधे तीतर और आधे बटेर थे। उनकी लड़कियां इस हद तक कंफ्यूज थीं कि बाज़ औक़ात तो एबनॉर्मल लगती। गोया वालदैन का अलमिया था। वो घर में उन्हें अपनी तहजीब का विरसा देते, उन खतूत पर चलाने की कोशिश करते जो उनका अपना तशख़्ख़ुस उभार सकते। लेकिन उनकी तालीम, उनका माहौल और घर से बाहर की दुनिया इन खतूत और तहजीब विरसे से टकराती थी, जिससे ये लड़कियां बेचारी ना उधर की रही ना इधर की। मैं मेख निकालता तो दोस्त चिल्ला कर कहते, तो फिर वतन चले जाओ। किसी गांव की सीधी सादी लड़की को उठा लो। यहाँ क्यों उठा लाऊं? तो फिर मैं शादी वतन जाकर ही करूंगा, और शादी कर ली तो फिर यहाँ वापस नहीं आऊंगा। आया भी तो सिर्फ बीवी को घुमाने फिराने के लिए लेकर आऊंगा। तुम अपने आप को अब वहां एडजस्ट कर लोगे? क्यों नहीं? जिस मिट्टी से मेरा खमीर उठा है उसमें मिल जाने में क्या हर्ज है? तुम तकरीबन 18 साल से यूरोपीय मुल्कों में घूम रहे हो। इससे क्या होता है? यहाँ घूमने का एक मकसद था पैसा कमाना, वो कमा लिया। ये तो तुम्हारा ख्याल है। तुम जिंदगी के जिस डगर पे यहाँ चलने लगे हो वहाँ नहीं होगी। वहाँ बिल्कुल इसके उलट है। तुम चंद माह तो वहाँ गुजार सकोगे, लेकिन सारी उम्र नहीं। मैंने कहा, मैं नहीं मानता।
میرے اندر کا انسان ان 18 سالوں میں کہاں بدلا تھا، اور اسی نہ بدلنے والے انسان ہی سے تو میں خائف تھا جو یہاں شادی نہیں کر رہا تھا۔ کوئی لڑکی تو میرے معیار پر پوری نہیں اتر رہی تھی۔ غیر ملکی لڑکیوں سے تو میں لاشعوری طور پر خوفزدہ تھا۔ ان لڑکیوں کی وفا شاری میری نظر میں مشتبہ تھی، حالانکہ میرے سامنے کئی مثالیں تھیں۔ میرے دوست ناصر نے جس جرمن لڑکی سے شادی کی تھی، 13 سالوں میں اس نے ثابت کر دیا کہ وہ ایک شوہر پرست باوفا بیوی ہے۔ ایک ہندو دوست شرما نے بھی ایک سوئس لڑکی سے شادی کی، وہ تو بالکل ہندوستانی بن گئی تھی، لیکن اس جذبہ وفا سے چند عورتیں ہی سرشار دیکھی تھی۔ ان گنت مثالیں سامنے تھیں۔ طلاق یافتہ مردوں اور عورتوں کی کمی نہ تھی۔ بالکل چھوٹی چھوٹی باتوں پر طلاق کا مطالبہ ہو جاتا تھا۔ عورت کو مرد کی بالادستی پسند نہ تھی۔ مرد عورت کو اپنے سے بڑھ کر نہیں سمجھتا تھا۔ پھر صرف یہی المیہ نہیں تھا، عادات کا معمولی سا اختلاف بعض اوقات طلاق کی وجہ بن جاتا۔ میرے اندر خوف تھا۔ میں اس ماحول اور معاشرے میں شادی کر کے کبھی فٹ نہیں ہو سکتا تھا۔ میرے ذہن میں تو عورت کا تصور اور امیج اور ہی تھا۔ اس تصور اور امیج پر اترنے والی بے شمار عورتیں میں نے اپنے دیس میں دیکھی تھی۔ بڑی مثال تو میری اپنی ماں تھی۔ میں صرف 1 برس کا تھا اور میری ماں صرف 19 برس کی۔ جب میرا باپ فوت ہو گیا تو شادی کے 2 برس بعد ہی میری ماں نے بیوہ ہونے کی سفید چادر اوڑھ لی، اور پھر اس سفید چادر کو بے داغ رکھے میری ماں نے اپنی پوری زندگی صرف میرے باپ کے نام پر زندہ رہ کر گزار دی تھی۔ اس کو جانے کن کن مشکلوں سے گزرنا پڑتا تھا۔ مجھے پال کر جوان کیا، اعلیٰ تعلیم دلوائی، یہ وہی جانتی تھی۔ کسی تکلیف، کسی اذیت، کسی کرب کا ذکر کرنا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن اس سے نپٹ کر وقت گزارنا انتہائی مشکل اور حوصلہ شکن۔ اسی راہ سے وہی سرخرو ہو کر گزر سکتے ہیں جن کے ہاتھوں میں صبر کا دامن ہوتا ہے اور وفا کی روشنی ہوتی ہے۔ میری ماں کی ذات کا مجھ پر بہت اثر تھا۔ شاید عورت کے تصور اور امیج کی جڑیں یہیں کہیں میری ماں کی ذات ہی سے پھوٹتی تھیں۔ پھر وہ آپا سینا بھی تھیں جن سے میں بے حد متاثر تھا۔ ان آپا کو شادی کے 3 سال بعد ہی طلاق ہو گئی۔ وہ بالکل بے قصور تھیں، لیکن سعید صاحب نے اس فرشتہ خصلت عورت کو طلاق کا داغ دے کر الگ کر دیا۔ طلاق پا کر بھی آپا نے اپنی زندگی انہی کے نام پر گزار دی۔ ایسی کئی مثالیں تھیں جو میرے ذہن پر اپنے گہرے اور ان مٹ نقوش ڈالے تھیں۔ ظلم سہ کر بھی وفا نبھانے کی مثالیں میرے اپنے ہی خاندان میں موجود تھیں۔ نجمہ بھابی اور عائشہ چچی کو میں ابھی تک بھولا نہیں تھا۔ انہی خواتین نے میرے ذہن میں عورت کا امیج بنا دیا تھا، اور یہ بات بھی میرے ذہن میں پکی کر دی تھی کہ دنیا کے کسی گوشے میں مجھے اس عورت کا سراغ نہیں مل سکے گا۔ اگر ملے گا تو صرف اور صرف اپنے وطن میں۔ چنانچہ میں عورت کی تلاش میں اپنے وطن لوٹنے پر آمادہ ہو گیا۔ واقعی اب عمر ڈھلتی جا رہی تھی۔ اب مجھے شادی کر لینی چاہیے تھی، گھر بسا کر ایک مصروف زندگی گزارنا چاہیے۔ میں 20 برس کی عمر میں گھر سے نکلا تھا۔ ایم اے کرنے کے بعد نوکری کی تلاش میں زیادہ سرگردہ نہیں ہوا۔ اپنے ملک سے قسمت باہر آزمانے کا میں نے تہیہ کر لیا۔ ماں کو بڑی مشکل سے راضی کیا۔ میرے بہترین مستقبل کے لیے اس نے اپنی ممتا پر صبر کی سیل رکھ کر مجھے اجازت دے دی۔ میں ملک سے نکلا تو کہیں ایک جگہ رک نہ سکا۔ دبئی سے قطر، پھر کویت اور سعودی عرب۔ پیسہ تو بہت کمایا لیکن قرار نہیں آیا۔ یہاں سے میں یورپ چلا گیا۔ جرمنی میں کچھ عرصہ قیام کیا، فرانس بھی رہا۔ یوں زندگی کے قیمتی 10 سال بیت گئے۔ ماں کو میں کافی رقم بھیجتا تھا اور وہ میری شادی کی تیاریوں میں لگی رہتی۔ میں ہر سال باقاعدگی سے اسے ملنے جاتا اور اگلے سال آ کر شادی کرنے کا وعدہ کر کے چلا آتا۔ میں اسے کہتا، ماں فکر نہ کرو، شادی میں پاکستان میں ہی آ کر کروں گا، بس تھوڑے سے پیسے اور کما لوں۔ کمائی کرنے کو عمر پڑی ہے بیٹا، اب اس قابل تو ہو گئے ہو کہ اپنا اور بیوی بچوں کا بوجھ اٹھا سکو، شادی کر ہی ڈالو۔ ارے کروں گا اماں۔ کب کرو گے؟ جب میں اس دنیا میں نہیں رہوں گی۔ تم ضرور ہوگی اماں، میں بھلا تجھے ایسے جانے دوں گا؟ تو پوتے کھلائے گی اماں، میرے بچوں کی دادی بنے گی۔ لیکن ماں میرے سہرے کے پھولوں کا ارمان لے کر ہی چل بسی۔ اچانک ہی سفر آخرت پر چل پڑی۔ مجھے دکھ تو بہت ہوا، لیکن اللہ کو یہی منظور تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد میں انگلینڈ چلا آیا۔ یہاں میں نے قدم جمائے، کاروبار شروع کیا اور اب میں ایک مستحکم حیثیت کا مالک تھا۔ میں نے واپسی کی تیاری شروع کی۔ دوستوں کو پتہ چلا تو بھاگے آئے، خوشی کا اظہار کیا۔ قریبی دوستوں نے اصرار کیا، شادی کر کے جلدی لوٹ آنا، وہیں نہ بیٹھ جانا۔ لوٹ آؤں گا، اپنی بیوی کو ساری دنیا کی سیر کروانے کے بعد ہی یہ کاروبار سمیٹوں گا۔ یہ میں تہیہ کر چکا ہوں کہ اب میں زیادہ عرصہ پردیس میں نہیں رہوں گا۔ دیکھ لیں گے، ہو سکتا ہے تمہاری بیوی اس ماحول میں خوشی سے رہنا قبول کر لے۔ نہیں یار، میں تھک گیا ہوں اس اجنبی ماحول میں بھٹکتے ہوئے، اب اپنے گوشہ عافیت میں چین سے رہنا چاہتا ہوں۔ چلو پہلے جا کر اپنی من پسند لڑکی تو تلاش کرو۔
मुझे यकीन है मुझे उसके लिए ज़्यादा कोशिश नहीं करना पड़ेगी। मेरे मुल्क में मेरे मेयार पर उतरने वाली लड़कियों की कमी नहीं होगी। दोस्तों ने खलूसे दिल से दुआएं की और मैं उन दुआओं के साए में अपनी मंजिल तलाश करने अपने देश पाकिस्तान लौट आया। मेरे घर के दरवाजे खुले थे। माँ के मरने के बाद आयशा चाची यहाँ रो रही थी। मेरी वापसी से शायद मेरे अहले ख़ानदान मायूस हो चुके थे, इसीलिए तो सब ने हैरत भरी खुशी से मेरा इस्तकबाल किया। ख़ानदान के बच्चे, बुजुर्ग, दूर पार के कज़न, खालाएँ, ममानियाँ, उनकी बहू बेटियाँ जिसने भी सुना मिलने के लिए आ गए। मोहल्ले के पुराने लोगों ने भी खुशी का इजहार किया और बचपन के दोस्त भी खलूस से मिले। मैं ये मोहब्बत और खलूस पाकर सरशार हो गया। 2-3 दिन गहमा गहमी में गुजरे। उस रात मैं आयशा चची के पास बैठा बातें कर रहा था कि वो बोली, छोड़ो सारे बातें, ये बताओ कि घर बसाया या नहीं। घर बसाने आया हूँ चाची। अच्छा सच? हाँ चाची। तो तूने वहाँ किसी मेम वगैरह से शादी तो नहीं की? अपने मुल्क में मेमों की क्या कमी है चाची, मैंने हंसकर कहा। तो चाची कुछ सोचते हुए बोली, इतनी उम्र यूं ही गंवा दी। मैं मुस्कुराकर बोला, बहुत बूढ़ा हो गया हूँ मैं। चाची मेरी बुलाएं लेते हुए, बूढ़ा तो नहीं लेकिन शादी की उम्र तकरीबन निकलने ही वाली है। फिर चाची मुझसे इसी सिलसिले में बातें करने लगी। 8-10 लड़कियां उन्होंने गिनवा दी जिनके वालिदैन अच्छे रिश्तों की तलाश में आंखें बिछाए बैठे थे। चाची, मैंने तफसीलात सुनने के बाद कहा, हाँ, लड़की की उम्र 25-30 साल हो कम अज़ कम। मेरी बात पर चाची ने कहका लगाते हुए कहा, 25-30 साल की तो औरत होती है, लड़की नहीं। तो फिर औरत ही तलाश कीजिए ना। लेकिन मुझे उस तलाश में किसी का ममनून और एहसास नहीं होना पड़ेगा, वो खुद ही मुझे मिल गई। उसे मैंने पहली नज़र में देखा। वो बेहद हसीन थी। उम्र की पुख्तगी में भी एक मासूम हुस्न था। वो मेरे अंदाजे के मुताबिक 27-28 बरस की होगी। उसने मुझे पहली नज़र में ही मुतासिर और मरूब कर लिया। वो एक भारी भरकम औरत के साथ बैठी चाय पी रही थी। वो वक्त और ज़माने की भीड़ में गुम भी हो सकती थी, लेकिन ऐसा ना हुआ। दूसरे दिन मैंने उसे एक किताबों की दुकान पर देखा और उसी शाम मैंने उसे हिल्टन के डाइनिंग हॉल के कोने वाली मेज़ पर सर निगूं हुए पाया तो बेख्तियार मेरे कदम उसकी जानिब उठ गए। उसने हैरानी से मेरी तरफ देखा तो मैं उसकी निगाहों के सहर में खो गया। मैं उसकी इजाज़त के बिना मेज़ की दूसरी तरफ कुर्सी खींचकर बैठ गया तो वो एक अजनबी की इस जसारत पर हैरान सी रह गई। घबरा कर बोली, आप? मेरा नाम जाफ़र है। मैंने कहा, शायद आप किसी का इंतज़ार कर रही थी। यकीनन आपका नहीं, वो जल्दी से बोली, लेकिन मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। वो बोली, क्यों? पता नहीं क्यों। मेरी बात पर वो हंसी ना मुस्कुराई, बल्कि संजीदगी से बोली, मैं अपनी आंटी का इंतज़ार कर रही हूँ। मैं उसका मकसद समझते हुए संजीदगी से बोला, कल से मैंने आपको इस वक्त तक तीसरी मरतबा देखा है। उससे ये नतीजा खुद अज ही निकल आया कि मुझे आपसे मिलने की वक्त और हालात ने खुद ही छूट दे दी है। मैं सिर्फ आपसे आपका नाम पूछूंगा, बता दें। मैं सिर्फ नाम पूछता हूँ। वो हैरानी से मेरा मुंह देखने लगी, कुछ परेशान भी हो रही थी। उसका परेशान हुस्न मेरे दिल को अपने शिकंजे में मजबूती से जकड़ने लगा। फिर मैंने कहा, मुझे गलत मत समझिए, मैं एक शरीफ आदमी हूँ। मैंने मुख्तसरन बैरून मुल्क से आने का मुद्दा बयान किया। मेरी जसारत शायद उसके लिए सबर आजमा थी। उसी लम्हे उसकी उधेड़ उम्र भारी भरकम फैशनेबल सी आंटी आ गई। मेरी तरफ देखा और फिर हैरानी से देखते हुए बोली, आप? मान ना मान, मैं तेरा मेहमान। उसके बजाय मैंने खुद कहा। आंटी बड़ी खुश मिजाज औरत थी। मैं उठने लगा तो रसानियत से बोली, बैठिए। शायद आप माहीन के जानने? बिल्कुल नहीं, मैं बोला। वैसे शुक्रिया, मुझे इन मोहतरमा का सिर्फ नाम ही मालूम करना था, सो मालूम हो गया। सॉरी, मैंने आप लोगों को डिस्टर्ब किया। मैं उठने लगा तो फिर आंटी ने बैठने को कहा। मुस्कुराकर बोली, मेहमान बने ही हैं तो खाना भी हमारे साथ खा लीजिए। मैंने माजरत की तो वह बेतकल्लफी से बोली, खुद मेहमान बनने की जुर्रत की है तो अब खाना खाना पड़ेगा। मिस माहीन? मैंने उसकी सादगी से उसके मिस होने का अंदाज़ा लगाया। वो चौंकी, मुझे देखा और फिर अपनी हसीन आंखें झुका लीं। मैंने जल्दी से अपने मुतल्लिक उसकी आंटी को मुख्तसरन बताया। आंटी जल्द बेतकल्लफ हो जाने वाली औरतों में से थी। खाना खाते मैं भी उसकी आंटी से खासा बेतकल्लफ हो चुका। वो मुझे बड़ी जहांदीदा नज़रों से जांच परख रही थी और जिस कसौटी पर परख रही थी उसका मुझे अंदाज़ा हो रहा था। उसने मुझे घर आने की दावत दी। मैं अगली शाम उनके घर बैठा था। माहीन भी वहीं थी। हमारी गुफ्तगू में वो बहुत कम हिस्सा ले रही थी। दूसरे दिन मैं फिर आंटी की खिदमत में हाजिर हुआ और हर रोज़ जाने लगा। इस तरह मेरा इंटरव्यू मुकम्मल हुआ। मैंने भी वो पूरी रोदात बयान कर दी, अपनी ख्वाहिश का इजहार भी कर दिया कि मुझे सिर्फ खलूस और प्यार चाहिए। वफा की तलब मुझे यहाँ खींच लाई है। आंटी ने सर हिलाते हुए कहा, तुम अच्छे आदमी हो। शुक्रिया आंटी। शादी करने का पक्का इरादा कर लिया? जी बिल्कुल। माहीन के अलावा भी लड़कियां देखी होंगी? मैंने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, मेरे अजीज़ रिश्तेदारों ने देखी ज़रूर हैं, लेकिन मैंने सिर्फ माहीन को देखा है और पहली नज़र में फ़ैसला खुद हो गया। क्या तुम संजीदा हो?
جی بالکل آنٹی، آپ میرے متعلق کچھ جاننا چاہیں تو میں اپنا لندن کا پتہ دے دیتا ہوں، وہاں کئی اور لوگوں کے پتے دے سکتا ہوں جو مجھے جانتے ہیں۔ آپ پوری چھان بین کر لیں، آپ مجھے یقیناً ہر طرح ماہین کے قابل پائیں گی۔ لیکن وہ کچھ کہتے کہتے چپ ہو گئی۔ کیا آنٹی؟ اچھا پھر کسی دن اسی سلسلے میں بات کریں گے۔ میں اس دن کے انتظار میں روز ہی آنٹی کی خدمت میں حاضر ہونے لگا۔ کسی دن ماہین سے بھی ملاقات ہو جاتی، لیکن آنٹی نے ابھی تک مجھے کوئی ڈھنگ کا جواب نہیں دیا تھا۔ اس دن میں نے تہیہ کر لیا کہ آنٹی سے فیصلہ کن بات کروں گا۔ ڈھیروں باتیں کرنے کے بجائے میں نے چھوٹتے ہی کہا، آنٹی میں ماہین سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میرے پاس وقت کم ہے، مجھے واپس لندن جانا ہے، آپ مجھے جواب۔ آنٹی نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، ماہین کا انتخاب تم نے خود ہی کیا ہے؟ جی ہاں۔ تمہیں قبول ہے وہ؟ یہ بھی پوچھنے کی بات ہے آنٹی، اس کے متعلق سب کچھ جان لیا ہے، پوچھ گچھ کر لی ہے؟ میں حیرانی سے آنٹی کا منہ دیکھنے لگا، وہ کیا گنا چاہ رہی تھی۔ رہا پوچھ گچھ کا سوال تو میں نے اس سلسلے میں کوئی قدم ہی کب اٹھایا تھا، میں تو اسے دیکھ کر دل ہی ہار بیٹھا تھا، صرف یہی جانا تھا کہ وہ بے حد خوبصورت ہے۔ باقی رہی شرافت کی تو وہ میرے نزدیک مشرقی عورت کا وصف تھی، پوچھ گچھ کس بات کی کرنا۔ آنٹی نے سوگوار سا چہرہ بنایا، میرا دل دھڑکنا بھول گیا۔ آنٹی فوراً ہولے ہولے بولی، مجھے کوئی اعتراض نہیں، نہ ہی ماہین کو ہے، اگر تمہیں کوئی اعتراض نہیں تو۔ کس بات کا اعتراض؟ ماہین کو طلاق ہو چکی ہے۔ ایک لمحہ کو تو میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا، لیکن دوسرے ہی لمحے آپا کا چہرہ میری آنکھوں میں گھوم گیا، جو ہمیشہ ہی اس احساس کو تقویت دیتا کہ ہمارے ملک میں مظلوم ہمیشہ طلاق یافتہ عورت ہی ہوتی ہے۔ میں نے سر کو ہلکا سا جھٹکا دیا اور مسکراتے ہوئے آنٹی کو دیکھ کر بولا، بس اسی لیے آپ اتنے دنوں سے مجھے لٹکا رہی تھی؟ آنٹی ماہین مجھے ہر حال میں چاہیے، طلاق سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں خوشی سے جھومتے ہوئے نہ جانے کیا کچھ کہنے لگا۔ آنٹی نے محبت سے میرے سر پر ہاتھ پھیرا، وہ شاید ماہین کی شادی اور طلاق کا پورا قصہ سنانا چاہتی تھی۔ میں نے انہیں روک دیا، مجھے سب سننے کی کیا ضرورت تھی؟ میری آنکھوں میں تو خواب اتر رہے تھے، رنگین اور حسین تصور لہرا رہے تھے، میرے لیے یہی کافی تھا۔ میں خوش و خرم آنٹی کے گھر سے نکلا اور اپنے گھر کی طرف جا رہا تھا کہ راستے میں ایک پرانے دوست اعظم سے ملاقات ہو گئی۔ ہم دونوں اتفاق سے ملے، بے اختیار ایک دوسرے سے بغل گیر ہو گئے، ایک دوسرے کا حال گرم جوشی سے پوچھنے لگے، اور وہ سارے دوستوں کے حال احوال بتانے لگا۔ نسیم کے متعلق بتاتے ہوئے افسردہ ہو گیا، کیوں خیریت؟ ارے یار، وہ نسیم کے بارے میں بتانے لگا، نسیم ہمارا پرانا دوست تھا۔ جعفر تمہیں سن کر دکھ ہوگا کہ حادثے میں اس بیچارے کی دونوں ٹانگیں کٹ چکی ہیں، بیچارہ معذور ہو گیا، ویل چیئر پر زندگی گزار رہا ہے۔ اوہ میرے خدا، میں نے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر لی۔ یہ وحشت ناک خبر واقعی میری برداشت سے باہر تھی۔ اعظم کچھ دیر رکا، پھر بولا، اس سے بڑی ٹریجڈی اس کے ساتھ یہ ہوئی کہ بیوی اس کا ساتھ چھوڑ گئی۔ کیا؟ مجھے اس کی بات پر یقین نہ آیا۔ ہاں یار جعفر، وہ بہت بدقسمت نکلا ہمارا دوست، بیوی نے اس کی معذوری کی وجہ سے طلاق لے لی اور 2 بچوں کو بھی اس کے پاس چھوڑ گئی۔ یہ ایک دھچکا تھا جو میرے ذہن کو لگا، ایک مشرقی عورت کا یہ تصور تو نہیں تھا میرے ذہن میں۔ اعظم کہہ رہا تھا، وہ حسین بھی تو بہت تھی، دونوں میں خوب نبھ رہی تھی۔ اعظم تو اس کا دیوانہ تھا، لیکن وہ معذوری میں اس کا ساتھ نہ نبھا سکی۔ بیچارہ نسیم اپنے آپ کو بھی سنبھال نہیں پاتا تھا، اب 2 بچوں کو بھی پال رہا ہے، بہت بری حالت ہے اس کی۔ وہ کتنی صفاک عورت ہے وہ، ایسی عورت میں نے وہاں بھی نہیں دیکھی۔ میں نے بے اختیار کہا، مجھے چارلز کی بیوی لیزا یاد آ گئی، دونوں میں بالکل نہیں بنتی تھی۔ طلاق ہونے کو تھی کہ چارلز کو اچانک فالج کا اٹیک ہو گیا، لیزا سب کچھ بھول گئی اور انسانیت کے ناطے اس نے طلاق نہ لی۔ وہ اب گھر بار بھی سنبھالے تھی اور اس فالج زدہ چارلز کی خبر گیری بھی تندہی سے کر رہی تھی۔ میرا جی بہت برا ہوا، جتنا خوش میں آنٹی اور ماہین کے ہاں سے آیا تھا، اتنا ہی نسیم کے متعلق سن کر غمزدہ ہو گیا۔ اعظم نے پوچھا، اسے دیکھنے اس کے گھر چلو گے؟ ہاں ضرور، جب لے چلو میں تیار ہوں۔ اعظم نے گھڑی دیکھی اور بولا، اس وقت تو نہیں جا سکتے، مجھے تمہاری بھابھی نے کچھ چیزیں لانے کو کہا ہے۔ یوں کرو کل یہاں آ جانا 5 بجے کے قریب، میں تمہیں لے چلوں گا۔ دوسرے دن میں 5 بجے اسی ریسٹورنٹ کے سامنے پہنچ گیا۔ اعظم بھی آ گیا، وہ گاڑی لے آیا تھا۔ چلو اس نے کہا۔ باہر آؤ، میں نے کہا، اس کے بچوں کے لیے کچھ تحائف خرید لیتے ہیں یار، ساتھ ہی اسٹور ہے، میرے ساتھ آؤ۔ وہ گاڑی بند کر کے میرے ساتھ آ گیا، ہم دونوں باتیں کرتے کرتے اسٹور میں داخل ہو گئے۔ میں ابھی کاؤنٹر کی طرف مڑا ہی تھا کہ اعظم نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر جلدی سے کہا، وہ دیکھو جعفر، وہ اس طرف۔ اس نے اسٹور کے آخری سرے کی طرف چپکے سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ ہے اس کی بیوی، وہ طلاق یافتہ جو میک اپ کی چیزیں دیکھ رہی ہے، نسیم سے جس نے طلاق لی، ذلیل عورت۔ سنا ہے کوئی نیا شوہر تلاش کر رہی ہے، بڑی مالدار آسامیاں ڈھونڈ رہی ہے، شکار کی تلاش میں روز نکلتی ہے، معصوم اور بے خبر بن کر۔
میں کچھ سن نہیں سکا اعظم کیا کہہ رہا تھا کیا نہیں، کیونکہ میرے تو دل و دماغ میں چکر سے آ رہے تھے۔ عورت کا امیج اور تصور جو برسوں سے میرے ذہن میں تھا چور چور ہو گیا، کرچی کرچی اور ریزہ ریزہ ہو گیا، اور یہ کرچی کرچی مجھے اندر ہی لہو لہان کر گیا، کیونکہ وہ خوبصورت حسین ناگن، وہ خوبصورت بلا نسیم کی طلاق یافتہ بیوی ماہین تھی۔